حديث پاک اسمان شو دون زنجن متعلق آو پرسنا ایک دو حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضور نم غلام آو تتا عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت نم خاتون زشی یہ حالت گئی زبرس خراب کیا گئی یہ منچو یہ مناو جور چکل آو حضرت عبید مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آزاد کردو غلام یعنی تیمویز یسن کی حضرت دین اجازت کیا چھ دبیو چھڑ رہی ہو کیا حضور پاک سمو کو نتیمون کن توجہ کی ہی امید دن جواب بس خاموش صحاب بھی عرض کرو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قسم بخدا یہ محسن بلکل منچے مرنس تیار یعنی اجازت دیو حضور پاک سمو فرمو انیوک دشوی یوی انیوک دشوی خاتون یوی فرمو بوڑ پیالے انیو کیا انیو بوڑ پیالے بس کار دروخان پانس داکتا دکن تلت ساس کر وہ ساس آئیس نہیں کیا انچہ میں آگے پانا ہی دروخ سکو آلگ بیاگو فرمانا تیک کریو کائی انگل دیو کیا دیو ایچیس اندیو تو انگل کرن تا امساوڑا ماز یسی واپس الٹی مز بھی کھون سرے حران دبن ہے مشن ماز چمتی مشن ماز کبر کوتا کال پاس چنسی یلن ماز چمتی ویسا ماز کت کریی پتہ آو نصیب پیالو بھرت پتہ فرموک بیس خاتون فرموس چت دی اونگل تم تھی دیت اونگل کر آو تمس تہ آو ماز وشت ادر نا ماز پیت سہ زن سہ چوپمت ماز خون وون تم گئی حیران عرض کور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مت چھن ماز کھیمت کہین یم چھن چوٹ ووٹ آسہ کھیمس کہین سا سین رسا وغیرہ یہ مگر لفظ ماز نہیں کہین یہ کیا فرموک حلال سید کرو تے کیو تے سحر حلال کیو تے سحر کیو تے حلال سحر کیو تے حلال مگر افطار کرو تے حرام سید افطار کرو تیمو دو حضرت ایسے افطاری کر فرموک تے سو غیبت کرن کیسو کرن غیبت اور غیبت کرن اس فرمو اللہ تعالی ہن موج میتز وایسن ماز چون موج میتز وایسن اس لئے یہ ہو پروردگارن آدھتن ظاہری شکل او اسی مانوی چیز کیا ہو اسی یہ اس نے موجز ہے یہ مو ایلوش اتی پیز پر چھو ماز پر مطاق مز ٹوریس مز فرموک یہ اس طرح عبد گبت کرو ان کوئی لوگو تا یہ سزا کی تو لوگو روز زیادہ مشکل کیا لوگو مشکل لوگو معلوم سب دیو کہ عبد گبت کرنے سے چھو انسان دوری کا اوشن کسن کی دول کیا مگو عبد غبت کرن مگر روزو کس مقصد اس کو سوری فوت آتمن سے مبتلا رشتش مبتلا تا سائنیم مستورات ان کی جادہ ہی پہنت زیادہ سوز بہت درخواست کرن پنن یمن ماجن بینن تھی کم از کم خدا را ماہی مبارک اس منز مکریو اور جوڑش غبت وغبت کی ہیں کیا تیل چھا ماہی مبارک پر چل جاویز نا آسو زیادہ سخت آسو کیا زمزات کن جائے کا مقدس جائے آشا مقدس وقت آش اللہ تعالیٰ سواب خرامن مگر بنہاس پر چھ پکڑ گسن بنہاس پر چھ پکڑ گسن بنہاس پر چھ کیا معنی گو حرم شریف اس منز جس عبادت کرے عام دوہن منز تمیشو پریت کنی عبادت اس لچک سواب میلن کیا آگ درود شریف پڑھن مکہ شریف اس منز گویا لچک سواب میلن اور اگر ماہ مبارک اس میں پڑھنا آگ درو شریف ستھن لچن و سواب چھوست کچن اللہ شخص کرنا زیادہ بھی ستھت نفل پڑھن لچک سواب اسوست باکین دہنت لچ نفل آج چھو ستھن لچن ہن کچن تو کوتا خوریو سا فرمو خان آت مقدس جائے اگر گناہ کرت کیا تات پٹا سی پکڑ دی خطرنا پکڑا سی